बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ हो। एक के बाद एक जलसा कैंसल करने के जो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है, जो अहकामात हैं, उसको अभी जो पार्टी के जो कारकुन हैं और जो वोटर हैं, सपोर्टर हैं, वो भी ज़रा थोड़ा हज़म करने में, अब्ज़ॉर्ब करने में थोड़ा वक़्त लगा रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, ये कौन-सी स्मार्ट मूव है, ये कौन-सा सरप्राइज़ है, क्या है? और मुझ समेत कुछ लोगों के ज़हन में कुछ अचंभे भी हैं कि खान साहब बेसिकली स्ट्रेटजी में किस जगह पे मूव लेके आए, वो तो जारी है। लेकिन दूसरी तरफ खान साहब ने पूरा एक्सीलेटर पे पैर रखा हुआ है। 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी जी, और इस समाअत के दौरान उन्होंने फिर साथियों से गुफ्तगू की, बहुत जारहाना गुफ्तगू की। यानी इतनी जारहाना गुफ्तगू की कि मैं व्लॉग में बहुत एहतियात के साथ उन अल्फाज को इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो कहते हैं हमारे 3 पार्टी इलेक्शंस हुए हैं, यानी इंट्रा पार्टी 3 इलेक्शन हुए हैं, और उन 3 के 3 को इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस बात का पता है कि जिस दिन इलेक्शन फ्रॉड खुला, यानी 2024 के 8 फरवरी के इलेक्शन खुल गए ना, वो फ्रॉड खुल गया, जो कि उन्होंने दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दी हुई है, उस दिन उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा। यानी इमरान खान साहब वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि जब भी मुझे पावर मिली तो मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर से कलंदर सुल्तान राजा और उनके मेम्बरान के ऊपर आर्टिकल 6 की कार्रवाई इनिशिएट करूंगा। बड़ा खुला और बड़ा इजीली इमरान खान साहब ये बात बता रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब से मुतालिक उन्होंने कहा कि ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, इन दोनों के मफादात एक दूसरे के साथ जुड़े हैं, और दोनों का मफाद यह है कि तोसी लेना, यानी एक्सटेंशन लेना। ये दोनों मुद्दत मुलाजमत में तोसी लेना चाहते हैं। काजी फायज साहब को उन्होंने जहनी मरीज कहा, उन्होंने कहा वो एक जहनी मरीज है, और एक वो मरीज की तरह, जहनी मरीज की तरह तमाम काम डाल रहे हैं। काफ़ी सख्त गुफ्तगू की उनकी चीफ जस्टिस साहब से मुतालिक, और काजी फायज साहब की मंतक से मुतालिक उन्होंने कहा। इसके अलावा जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, और इमरान खान साहब से कि 1 साल की कैद, वैसे 5 अगस्त से 5 अगस्त तक चलना था, तो वो उस रिपोर्ट के मुताबिक जी इमरान खान साहब ने इस 365 दिन में 1000 घंटे मुख्तलिफ केसेस की समातों के दौरान अदालत में गुजारे हैं, 1000 घंटे। इसके अलावा 90 रोज़ उन्होंने कैद तन्हाई में गुजारे हैं इस 1 साल के अंदर, ये मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक। इस दौरान इमरान खान साहब कभी बीमार नहीं हुए। और सर ये भी शायद पाकिस्तान में सियासतदानों की तारीख में पहली बार ही हुआ है कि एक शख्स 1 साल में बीमार नहीं हो, और वो भी सियासी कैदी। ये तो आमतौर पे मैं और आपको प्रैक्टिस तो यही है ना, नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, इन्हीं को हमने देखा है इतनी लंबी लंबी कैद में। तो ये या तो कार्डियोलॉजी में होते हैं, या पिम्स में होते हैं, या डेंटिस्ट के पास होते हैं। ये मैं बड़ी क्लोज ऑब्जर्वेशन के बाद बता रहा हूँ। या वो गैस्ट्रो का मसला, और उस दौरान उनकी वो सारी एक्टिविटीज चल रही होती है, और इतना फ्रैंक हो जाते हैं समटाइम कैद से कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब तो लंदन तक चले जाते हैं इलाज कराने के लिए। यानी यहाँ तक पोजीशन उनकी चली जाती है, और जब वो सारे मामला सही हो जाते हैं तो उसके बाद कभी चेकअप के लिए भी नहीं गए। तो यहाँ ये पोजीशन है। तो बहरहाल 1 साल से ज़्यादा हो गया, और अभी तक उन्हें किसी किस्म की कोई बीमारी लाहक नहीं हुई है। तो ये भी एक अपने रही एक रिकॉर्ड ही है जो इमरान खान साहब बना रहे हैं। शायद ये मैंने कहा पहले सियासतदान है पाकिस्तान में। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने एक महाज खोला है, और बल्कि महाज खड़ा कर दिया उन्होंने। और नॉन इशू को इशू बनाना ना सर, बेसिकली टाइम टेकिंग है और कुछ भी नहीं है। शंघाई ताउन तंजीम से पहले पहले, उसके इजलास से पहले पहले, जो अक्टूबर के तीसरे हफ्ते के आगाज़ में शुरू हो रहा है, उससे पहले पहले इन्होंने ना ये आइनी तरमीम वाला जो मामला है ना, इसको समेटना है, ताकि ये तमाम चीज़ें आराम से बैठ जाएँ और ये सब चीज़ें अपने हक के अंदर वो बेहतर कर लें। तो अब ये सब मिले हुए तो हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने 8 जजेस की वजाहत को भी चैलेंज कर दिया। वो 8 जजों की वजाहत जिसके ऊपर 9 सवाल रजिस्ट्रार को लेके काजी फायज साहब ने भेजे थे। तो काजी फायज साहब की ग्राउंड पर आके खेल रही है। एक जगह पे काजी फायज साहब, दूसरी जगह पर पार्लिमान की ग्राउंड पे खेल रही है इलेक्शन कमीशन, ताकि ये मुझे बचा ले किसी तरह, मेरे खिलाफ जो भी एक्सट्रीम एक्शन है वो ना हो। ठीक है जी। 8 जजेस की वजाहत को उन्होंने चैलेंज किया इलेक्शन कमीशन ने। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है वो मफरूजों पर मबनी है। सर फुल कोर्ट है, तमाम के तमाम जजेस थे इस फैसले में, जिसमें 11 जजेस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉलिटिकल पार्टी डिक्लेयर किया था, और 8 जजेस ने कहा था कि मखसूस नशिस्तें भी इनकी हैं। उस वक्त गलत फैसला हुआ था, इसलिए सबको रिवर्स किया जाए।
وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ مفروضوں پر مبنی ہے. الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کو بتا رہی کہ قانون کیا ہے، اور ان کی اس وضاحت کو چیلنج کرنے کا مقصد بھی ہے نا سر کہ نظر ثانی کی درخواست جائے تاکہ قاضی فائز صاحب نے جس تناظر میں وہ جو 9 سوال بھیجے تھے تو ان کی گراؤنڈ کے اوپر آ جائے کہ دیکھیں نہ ہمیں بلایا، نہ ہمیں سماعت ہوئی، نہ کاز لسٹ ہوئی، نہ چیمبر سماعت ہوئی، نہ ہمارے کسی وکیل کو بلایا گیا، نہ ایز اے پارٹی ہمیں دوبارہ سے بلایا گیا، ایسی کوئی بھی چیز نہیں تھی. تو میرا قاضی فائز صاحب کو تو آلریڈی گراؤنڈ ملی ہوئی ہے، اور ادھر الیکشن کمیشن کو ڈر بھی ہے کہ ان کے خلاف ایکشن نہ ہو جائے. بھائی جو سپریم کورٹ وزیر اعظم کو گھر بھیج سکتی ہے تو چیف الیکشن کمیشنر کی کیا حیثیت ہے، اور اسپیکر قومی اسمبلی کی کیا حیثیت ہے؟ یہ ہو سکتا ہے سر، اور یہ ہونا بھی چاہیے اگر سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل نہ ہو تو نظر ثانی کی درخواست ظاہری بات ہے الیکشن کمیشن نے درخواست دائر کی، اور جب یہ درخواست آئی تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا فیصلہ ہونے تک، اور بھائی سپریم کورٹ کے فل کورٹ نے فیصلہ دیا ہوا ہے، انہوں نے کہا نظر ثانی کی جو درخواست ہے اس کا فیصلہ ہونے تک جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے آپ ذرا اس کے اوپر حکم امتناع یعنی اسٹے دے دیں. کتنا لاڈلا ہے، وہ کہہ رہے ہیں نوکا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند. یہ اس وقت الیکشن کمیشن کی پوزیشن ہے کہ وہ اسٹے تک مانگ رہا ہے. وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ تشریح کی آڑ میں آئین کو دوبارہ نہیں لکھ سکتی. پہلی گراؤنڈ قاضی فائز صاحب کی، دوسری گراؤنڈ آپ حکمران اتحاد کی. انہوں نے کہا سپریم کورٹ تشریح کی آڑ میں آئین کو دوبارہ نہیں لکھتا. یہی کہہ رہی ہے نا حکومت کہ سپریم کورٹ نے دوبارہ آئین کو ری رائٹ کیا ہے، ان کو چیزیں دے دی جنہوں نے مانگی بھی نہیں تھی. حالانکہ اپنے تفصیلی فیصلے میں بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کی بھی درخواست ایز فریق کرنے کے لیے ان کے سامنے موجود تھی. مطلب جو حکومت کا موقف ہے وہی الیکشن کمیشن کا اپنا ہے وہ موقف ہے. عمران خان صاحب کی بات ذہن میں رکھیں نا، اسے پتہ ہے کہ الیکشن کھل گیا تو اس کے خلاف آرٹیکل 6 لگتا ہے. یہاں تک ڈیپتھ میں چلے گا کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے سرٹیفکیٹ کو اگر درست بھی مان لے تو تبھی پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کی تعداد 39 بنتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کا ریلیف نہیں دیا جا سکتا سر. 12 جولائی کے فیصلے کے بعد آج ستمبر کا آخری 1-2 دن رہ گئے، آخری دنوں میں اب جا کے الیکشن کمیشن کہہ رہی ہے کہ نشستوں کو ریلیف نہیں دیا جا سکتا مخصوص نشستوں کا پاکستان تحریک انصاف کو. حالانکہ الیکشن کمیشن اپنی طرف سے بڑی تگڑی نظر ثانی کی اپیل دائر کی ہے، اسٹے بھی مانگ لی ہے. اب سپریم کورٹ بتائے گی الیکشن کمیشن آپ کتنے کو بڑے فنکار ہیں. اب یہ سپریم کورٹ بتائے گی کہ ہم نے حکم دیا اس میں بھی واضح، ہم نے وضاحت بھیجی اس میں بھی واضح، ہم نے تفصیلی حکم دیا اس میں بھی واضح. تم نے 3 جگہ پر ہمارے حکم کو وائلیٹ کیا ہے، اب تمہیں ہم بتاتے ہیں. اب یہ سپریم کورٹ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کیا ہے. ادھر ایک خبر میڈیا پر چلوائی جا رہی، پھر بولوں چلوائی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں عادل بازئی. انہوں نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے. عادل بازئی کوئٹہ کی بیسکلی قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے تھے قومی اسمبلی سے، اور قومی اسمبلی میں حکومتی اطاعت کی سیٹیں اب 215 ہو گئی. یہ خبر اب چلائی جا رہی ہے. دوسری طرف تردید دی عادل بازئی نے کہ یہ فیک نیوز ہے، میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہوں، کھڑا رہوں گا. لیکن اب یہ جو بیج بویا تو اس کے مطابق اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عادل بازئی صاحب اپنی تردیدی بیان پورا جاری کریں. میرا زور پورا لگ رہا ہے سر حکومت کا، حکومت کے ذیلی اداروں کا، ہر طریقے سے کہ کسی طریقے سے یہ 2/3 میجورٹی کو میچور کر کے آئین کی ترمیم دی جائے. ہر کیونکہ ہر ایک کا سروائیو ہے نا سر، ہر ایک کی بچت ہی ہے. میں نے بولا کہ جتنی بھی آئینی ترامیم ہے پچھلے 1.5 سے 2 سال کے ایونٹس کے کاؤنٹر کرنے کے لیے بنائی ہے. ٹوٹل نظریہ ضرورت کے لیے یہ تمام آئینی ترمیم بنائی گئی. یہاں فیس آف ہوا ہے، یہاں منہ ٹوٹا ہے، یہاں دانت گرے، تو ہمیں یہاں یہ قانون بنا لینے چاہیے کیونکہ اب ریویوز کے اندر ہم لوگ جا رہے ہیں. نجم سیٹھی صاحب آپ کو پتا ہے گزشتہ دنوں نواز شریف صاحب نے ان کو گھر پہ بھی بلایا تھا، کھانا چانا بھی کھایا تھا. اس کھانے میں مریم نواز صاحبہ بھی موجود تھی. اور اب کچھ دنوں بعد نجم سیٹھی صاحب آج یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ اوپر، مطلب اسٹیبلشمنٹ، وہ کہہ رہے ہیں مریم نواز صاحبہ اوپر اسٹیبلشمنٹ کہ بہت کلوز رابطے میں تھیں، بہت کلوز رابطے میں تھیں، اور ان کی ہر بات اور ان کی ہر بات اور ہر ہدایت کو سمجھتی تھیں اور مانتی بھی تھیں. اس لیے اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں مریم نواز کے جو نمبرز ہیں نا وہ شہباز شریف صاحب سے زیادہ ہیں. یہ نجم سیٹھی صاحب بہت خطرناک بات کرے، شہباز شریف صاحب کے لیے بہت خطرناک بات ہے. شہباز شریف صاحب کو تو ویسے ہی تانے، چیری بلاسم، تانی کیا ان کو نام دیے جاتے ہیں کہ بھائی وہ اینڈ کرتے ہیں، دل و جان بھی بتاتے ہیں، روح دو قلب. اور آرمی چیف کے تو ان کو
نور کہاں کہاں اترا، ایمان کی طاقت کہاں کہاں ہے، وہ سب بھی وہ بتا دیتے ہیں، اینڈ تو وہ بہت ہی کر دیتے ہیں نا۔ تو نجف سیٹھی صاحب نے بات کر کے نا شہباز شریف صاحب کو تھریٹ کیا ہے، اور کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب آپ زیادہ یس باس بنتے ہیں نا، آپ سے زیادہ پارٹی میں مریم نواز صاحب کی شکل میں یس باس موجود ہیں، اور مستقبل میں آپ کی وزارت عظمیٰ بھی مریم نواز صاحبہ کو بیٹھ سکتی ہیں، کسی غلط فہمی میں نہ رہیں۔ ہاں، کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں نجم شیخی صاحب کے اس تھریٹ کے اوپر، پہلے مریم نواز صاحبہ نے کوئی تو امتحان پاس کیا، باقی آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔